کے کمیونٹی وزیر لارڈ نک بون نے کہا ہے کہ برطانیہ کی تعمیر اور ترقی میں پاکستانی خواتین کا کردار بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ بات انہوں نے برادفورڈ میں ایک فلاحی ادارے کے دورے کے موقع پر کہی۔ ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں عبید مغل۔ کمیونٹیز کے منسٹر لارڈ نک بون نے کہا ہے کہ برطانیہ کے ایشین فلاحی ادارے تعلیم کے فروغ اور بے روزگاری کے خاتمے کے لیے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ بات انہوں نے پاکستانی کمیونٹی کے لیے کام کرنے والی فلاحی تنظیم کیو ای ڈی کے دورے کے موقع پر کہی۔ لارڈ بون نے پاکستانی خواتین کی انگریزی زبان میں دلچسپی کو سراہتے ہوئے کہا کہ برطانیہ کی تعمیر اور ترقی میں خواتین کا کردار نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ To speak to some of the leaders from the Pakistani community in Bradford and others who are taking advantages of the excellent courses that are being offered. ادارے کے سربراہ ڈاکٹر محمد علی اووی نے لارڈ بون کو بتایا کہ خواتین کو انگریزی سکھانے کے علاوہ فنی تعلیم کی بھی اشد ضرورت ہے۔ کورسز ہیں انگلش لینگویج کے، یہ بالکل فری ہیں، ہم کوئی کورسز کے چارج نہیں کرتے، اور یہاں پر تقریباً ایک سال میں 1000 عورتیں اور مرد انگلش لینگویج سیکھتے ہیں۔ There is no doubt in my mind that it's really crucial that women have got a good level of education so that they are doing things for themselves, for their families and for their children. Bradford میں قائم QED وہ ادارہ ہے جو گزشتہ 26 سال سے پاکستانی کمیونٹی کے لیے مفت تعلیم کا انتظام کر رہا ہے۔ عبید مغل، جیو نیوز، بریڈفورڈ۔